کہ جس نے پوری زندگی وچ کوئی نماز تہجد قضا نہیں کی سبحان اللہ تہاڈی او ماں کہ جناب علی جس نے پنج گانا نماز وچ کوئی نماز قضا نہیں سبحان اللہ میں اوتے لاہور والا کو بیٹھا تھا تے میں لاہور والا نو دس رہا تھا کہ میں اپنی اکھاں دے نال سبحان اللہ میں جناب علی آپ دے کولوں لگیا تے آپ نماز عصر دی دعا کر رہے سن اس مال کا رابطہ لوکے اور جناب اس وڈے سمندر چ پانی پیتا ہے آپ اسی ہاتھ پھیلا کے دعا کرتے ہیں آپ دوپٹہ پھیلا کے دعا کر سبحان اللہ میں کولو گزرا تو میں پوچھا جی یہ ہاتھ پھیلا کے نہیں دعا کر رہے تھے دوپٹہ پھیلا کے دعا کر رہے ہو تو آپ فرما دینے کہ میں صرف تو دعا بھائیوں واسطے تو دعا نہیں کر رہی کہ میں ہاتھ پھیلا کے دعا کروں میں دعا بھائیوں واسطے نہیں صرف دعا کر رہی میں دوپٹہ پھیلا کے میری دنیا سے جتنی بھی میری اولاد ہے میں انہوں کی خیر واسطے دعا کر رہی ہوں جس کسی قیامت تک اس ماں کی دعا ہے جس مقام تک بھی کوئی پہنچے جس نے چورا شریف کے دربار کے نال نسبت قائم کر لی گئے اس ماں کے دوپٹے میں آ گئے اس کا دین بھی بن گیا تو دنیا بھی بن گئی سبحان اللہ میں خواب وچ ایک دفعہ آپ نے ویکھا تو آپ اتنے کوٹھی میں پہ کوٹھی چ سیر پہ کرتے ٹرتے پے رہے تو میں پوچھا امی جی خواب وچ میں پوچھا کہ میں آخیا جناب آپ کو تو اسی چورا شریف چھڑ کے آ گئے سر آپ جناب علی گجرا والا پہ پھرتے ہو تو آپ فرما پتا نہیں کہ میں پوری زندگی میں یا ہیو یا قیوم کا وظیفہ کرتے رہے سبحان اللہ اور جڑا یا ہیو یا قیوم کا وظیفہ کرتا ہے وہ قبر کبھی مرتا نہیں زندہ ہی رہتا سبحان اللہ مالک کائنات